بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کیریئر ٹی وی کے اوپر خوش آمدید ناظرین۔ آج ہم بات کریں گے ایس ایس یو کی، لیکن دوستو ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں یا پہلی دفعہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ایس ایس یو کی سیلری کے بارے میں بات کریں گے، الاؤنس کے بارے میں، پروموشن کے بارے میں، پینشن کے بارے میں اور ٹریننگ کے بارے میں۔ اس سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں یا پہلی دفعہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ناظرین، ایس ایس یو کمانڈو جو ہوتا ہے یہ بیسیکلی سندھ پولیس کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کی بہت عزت ہے، ٹھیک ہے، اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے نام سے، اور یہ ایک ایجنسی ٹائپ کا ڈپارٹمنٹ ہے۔ اس کی بیسک سیلری کانسٹیبل کی جو ہوتی ہے، کانسٹیبل کا رینک 5 ہوتا ہے اس کے اندر، اور اس کو کانسٹیبل کمانڈو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تنخواہ اس کے اندر 43,000 روپے ہوتی ہے اور پلس الاؤنسز ملا کے تقریباً 45,000 یا 50,000 روپے فکس ہوتی ہے۔ ان کی تنخواہ اس لیے زیادہ ہوتی ہے کیونکہ ان کو ایمرجنسی کی صورت کے اندر بہت جلدی اور بہت قابل ترجیح دی جاتی ہے اور بہت ہی زبردست ٹریننگ دی جاتی ہے، تبھی ان لوگوں کی سیلری بھی زیادہ ہوتی ہے اور ان کو جلد سے جلد حالات کو قابو کرنا آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، الاؤنسز کی بات کریں تو ان کو میڈیکل فری دیا جاتا ہے پورے پاکستان میں، ٹھیک ہے۔ پرموشن ان کی جو ہوتی ہے منیمم 5 ایئرز ہوتی ہے، اس کی پرموشن اس کے بنا پر ہوتی ہے، قابلیت کے بنا پر، ٹھیک ہے۔ جتنا اچھا لڑکا پرفارم کرے گا تو آفیسرز کی کمیٹی بیٹھتی ہے، اینول رپورٹ کے مطابق ان کی پرموشن دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ پرموشن کا منیمم پیریڈ 5 سال ہے اور امتحانی فارم بھر کے جلدی ہم اس کے اندر دوسری ویکنسی لے سکتے ہیں، اے ایس آئی یا سب انسپکٹر کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد اس کے اندر پینشن دی جاتی ہے اچھی خاصی، اور ٹریننگ پیریڈ جو اس کا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 6 منتھ۔ یاد رہے، سندھ پولیس کی ٹریننگ اس کے اندر دی جاتی ہے الائٹ سینٹر کے اندر، اور اسپیشل ٹریننگ دی جاتی ہے ان لوگوں کو۔ سندھ پولیس سے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے اور تھوڑی سی ہارڈ ٹریننگ ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے اگر اس میں ابھی تک اپلائی نہیں کیا ہے تو 25 تاریخ لاسٹ ڈیٹ ہے، 25 جنوری، جلد سے جلد اپلائی کریں، سنہری موقع ہے۔ 43,000 سے زیادہ اس کی تنخواہ ہے، نارملی سندھ پولیس کے رینک سے زیادہ تنخواہ ہے، اس لیے زیادہ ہے کیونکہ یہ کمانڈو کہلاتے ہیں اور ان کی ڈیوٹی تھوڑی سی سخت ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔